ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تا گونے وزیر اعظم نواز شریف اپوزیشن پارٹین جی آل پارٹیز کانفرنس میں ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت جی دعوت قبول کرے وتی ہے پی پی چیئرمین بلال بھٹے زرداری جی ترجمان مصطفی نواز کھوکر تصدیق کی ہے نواز شریف دعوت قبول کرے وتی ہے ایو اے پی سی میں ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کندو ہنچے تے بلال بھٹو زرداری نواز شریف وچ میں فون تے سیاسی صورتحال ا مستقبل جے لائے لائے عمل تے بخارن جی دے وٹ کی ہوئی ہے پی پی چیئرمین بلال بھٹو زرداری نواز شریف صحت پوچھا کئی ہے سندس جلد صحت یاب جے لئے دعا کئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com